الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا اولئك لهم عذاب مهين قال النبي صلى الله عليه وسلم النظرة سهم مسموم من سهام ابليس او كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز سامعین اکرام، پچھلے جمعے میں نے عرض کیا تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمارے لیے جو قانون کی کتاب دی ہے اور جو دستور حیات کیا ہے اس میں قیامت تک کے آنے والے مسائل کا حل اللہ تعالیٰ نے اس میں رکھا ہے. قرآن شریف نے اجمالی طور پر ان مسائل کا تذکرہ ہے اور احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ان کی کچھ وضاحت ہے اور ہمارے حضرات فقہاء کرام نے پھر لاکھوں مسائل قرآن اور حدیث کی روشنی میں مرتب کروائے. تو یہ فقہاء کرام کے ترتیب کردہ جو مسائل ہیں یہ ان کے نجی مسائل نہیں، قرآن اور حدیث ہی کی روشنی میں ترتیب دیے ہوئے مسائل ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک ہے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک ہے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، یہ نہیں کہ انہوں نے گھر میں بیٹھ کر بیوی بچوں سے مشورہ کر کے دوست احباب سے چائے پینے والوں سے مشورہ کر کے ایک مطلب ترتیب دے دیا ہو کہ ہمارے لیے صحیح نقشہ ہے کر نہیں، بلکہ ہم جو حنفی کہلاتے ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے جو مطلب مرتب کیا ہے وہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں مرتب کیا ہے. وہ اگر حنفی سے قانون بیان کرتے ہیں تو اس کی اصل یا تو قرآن سے بتلائیں گے یا حدیث سے بتلائیں گے. اسی وجہ سے تمام ائمہ اربعہ کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ اگر ہمارے مطلب کے مقابل میں یا مخالفت میں قرآن کی کوئی آیت آ جائے یا حدیث کی کوئی سنت آ جائے تو ہمارے مطلب کو ہاتھ مار دو اور قرآن اور حدیث پر عمل کرو. اس کا خاص مطلب یہی ہے کہ ان حضرات نے قرآن کی خدمت کی ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث نبویہ کا مطلب کی خدمت کی ہے، اپنے سر سے کوئی مطلب اور طریقہ انہوں نے ایجاد نہیں کیا. آج مسجد کے اندر جنازہ رکھا جائے یا مسجد سے باہر جنازہ رکھا جائے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جنازے کو مسجد سے باہر رکھا جائے. اب اگر کوئی یوں کہے کہ امام صاحب، اے فقیر صاحب، اے مفتی صاحب، اے عالم صاحب، قرآن میں اللہ نے کبھی آیت نہیں لکھی ہے کہ جنازے کو مسجد سے باہر رکھا جائے،
اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایتوں میں کوئی روایت نہیں ہے کہ جنازے کو مسجد سے باہر رکھا جائے، تو پھر کی بنیاد پر آپ نے وہ فیصلہ دیا ہے؟ جتنے مسائل فقہاء کرام نے بیان کیے ہیں ان کی کچھ نہ کچھ بنیاد ہوتی ہے، اور وہ بنیاد اتنی آسان ہوتی ہے کہ سمجھ میں آ جاتی ہے۔ تو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں نے جواب دیا، جنہوں نے اس مسئلے کو مرتب کیا، کہ جنازہ داخل مسجد میں نام پڑا جائے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ہیلر کے اندر بھی لکھا ہے اس مسئلے کو، کہ مسئلے تحریمی ہے داخل مسجد میں جنازے کو داخل کرنا۔ اب ہمارے ذہنوں میں جو کچے جرم ہیں، اسلام سے دور ہیں اور قرآن اور حدیث کی تعلیمات سے ناواقف ہیں، تو کہتے ہیں ایک نماز جو پڑھی جاتی ہے اور ایک جنازہ جو آخری مرتبہ خدا کے گھر کا دیدار کیا جا رہا ہے، اسے اس میں مسجد سے باہر رکھا جا رہا ہے۔ حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپور رحمۃ اللہ علیہ کے جنازے کو جب خارج مسجد ادا کیا گیا تو دشمنوں نے کہا کہ یہ اتنا ملعون تھا، مردود تھا، خدا نہ خاصہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے جنازے کو مسجد میں نہ لایا۔ اس قسم کے الفاظ انہوں نے استعمال کیے مخالف والوں نے۔ یہ مسئلہ مرتب کیا، اور اس کی وجہ یہ بیان کی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روایتوں کے اندر بیان کیا ہے کہ پیاز اور لہسن کھا کر مسجد کے اندر نہ جاؤ۔ اگر کوئی آدمی کچی پیاز کھا کر آتا ہے یا کچا لہسن کھا کر آتا ہے تو منہ میں بدبو ہوتی ہے، اور یہاں مسجد میں انسانوں کے علاوہ فرشتوں اور جنات کی مقدس جنازے رہتی ہے۔ اگر ہم پیاز کھا کر آئے تو چونکہ وہ روحانی اور لطیف مخلوق ہے تو اس بدبو سے ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ شاید اس کا جواب خود بہت مل گیا کہ جب ایک حلال چیز کھا کر بغیر منہ دھوئے اس بات کو لے کر مسجد میں آنا ناجائز ہے، تو مردہ جب میت ہو جاتا ہے، انسان جب مر جاتا ہے تو جسم کے اندر بدبو نمودار ہو جاتی ہے، اس کے اندر سانس خون آ جاتا ہے، ناک میں خون آ جاتا ہے، منہ میں خون آ جاتا ہے، جسم پھول جاتا ہے۔ اب آپ انصاف سے بتا دیے کہ ایک پیاز کھائے ہوئے آدمی کے منہ کی بدبو زیادہ ہے یا ایک مردے کے جسم سے نکلنے والی بدبو زیادہ ہے؟ تو آپ یہی نتیجہ نکالیں گے کہ مردے کے جسم میں نکلنے والی بدبو زیادہ ہے، تو پھر شکر حنفی کا یہ مسئلہ سامنے آ جاتا ہے، طے ہو جاتا ہے اور صحیح ہو جاتا ہے کہ نماز جنازہ مسجد سے باہر پڑی جانی چاہیے۔ اگر آپ نے یہ مثال اس وجہ سے دیا کہ بعض چیزیں ایسی ہیں شکر حنفی کے اندر یا دوسرے مسالک کے اندر کہ جس کا ڈائریکٹ بیان قرآن میں نہیں ملتا، حدیث میں نہیں ملتا، اور بظاہر وہ مسائل اعتراض کی شکل میں ہمارے سامنے آتے ہیں، لیکن جب دل کو جایا جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی حدیث اور کوئی نہ کوئی سنت اور کوئی نہ کوئی قرآن کی آیت جس سے یہ نتیجہ نکلتا ہے اور یہ مسئلہ وہ نکالتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے یہ آج جو نعمت گھر گھر کے اندر آئی ہوئی ہے، اور آج یہ ٹی وی کی وبا فضا کے اندر اور معاشرے کو گندا کر رہی ہے، زہریلا کر رہی ہے۔ اگر کوئی یہ کہے اللہ نے قرآن کے اندر نہیں کہا، کبھی منع نہیں کیا ٹی وی دیکھنے سے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں کیا، صحیح سکتا نے نہ بخاری میں روایت ہے، نہ ترمذی میں روایت ہے، نہ وہ داؤد میں روایت ہے، ٹی وی تو حضور کے زمانے میں نہیں تھی، صحابہ کے زمانے میں نہیں تھی، کہ آج تعلیم کون آ جاتا ہے منع کرنے کے لیے؟ اگر کوئی صاحب یہ کہتے ہیں کہ قرآن حدیث کے علاوہ اور کوئی مسئلہ ہم عالموں سے، فقیروں سے اور مفتیوں سے نہیں لیں گے، تو ان صاحب کو سب سے پہلے اپنے اوپر انڈا حرام کر لینا چاہیے۔ انڈے کا تذکرہ نہ قرآن میں اور انڈے کا تذکرہ نہ احادیث شریفہ میں ہے۔ انڈا جو جائز ہے امت کے لیے، اسے فقہاء کرام نے قرآن اور حدیث کو سامنے رکھ کر حلال قرار دیا ہے۔ حلال حرام کی جو تحریک ہے، اگر آپ اسے ڈائریکٹ قرآن میں تلاش کرنے جائیں اور احادیث میں تلاش کرنے جائیں تو آپ کو نہیں ملے گی، جب تک کہ آپ فقہاء کرام کے اقوال سے نہ دیکھ لیں گے، حضرات صحابہ کرام کے عمل سے نہ دیکھ لیں گے، اس وقت تک آپ کو کوئی مسئلہ سمجھ میں نہیں آئے گا۔ تو اسی طریقے سے ان سلسلے میں اعتراض کرنا کہ نہ قرآن میں بیان ہے نہ احادیث میں بیان ہے، یہ خامخواہ آج کے علماء ہر چیز کے دلوں میں حرام قرار دیتے ہیں اور بعد میں حلال قرار دیتے ہیں۔ اس کی مثال دیتے ہیں کہ جب مائکروفون آیا تھا تو مساجد کے اندر نمازیں بغیر مائکروفون کے ہوا کرتی تھی، علماء نے اسے حرام قرار دے دیا، لیکن جب وہ عام ہو گئی تو پھر عالم اسپیکر لے کر بیان کرتا ہے اور جو ہے مائکروفون کا استعمال کرتا ہے اور نماز اس کے اندر پڑھاتا ہے، یہ شروع شروع میں حرام قرار دیتے ہیں اور ایک زمانہ چلے جانے کے بعد اسے حلال قرار دیتے ہیں۔
علماء کرام نے اس کا جواب یہ دیا ہے کہ نماز کا مسئلہ بڑا نازک اور لطیف مسئلہ ہے، اجتماع کا مسئلہ، امامت کا مسئلہ بڑا نازک مسئلہ ہے. جب شروع کے اندر سائنسدانوں نے یہ بات کہی تو مائکروفون کے اندر جو آواز بلند ہو کر دوسروں تک پہنچتی ہے وہ عین امام کی آواز نہیں ہوتی، وہ مصلی کی آواز نہیں ہوتی، خطیب کی آواز نہیں ہوتی، بلکہ دوسری آواز ہوتی ہے. ایم نے پڑے کے اندر آواز جا کر ایم نے اپنی آواز پیدا کر کے وہ قدموں تک پہنچاتا ہے. تب ہمارے علماء کرام نے کہا کیونکہ آواز بدل جاتی ہے اس وجہ سے غیر بھی روح کسی استدا کرنا ناجائز ہے اور مائکروفون کا استعمال کرنا حرام ہے. تو سب پوری نے یہ بیان کیا. سائنسدانوں کے اس بیان کی بنیاد پر میں فتوا دیا تھا. سائنسدانوں نے آگے چل کر فیس پر ریسرچ کیا اور فیس پر تحقیق کی اور تحقیق کرنے کے بعد یہ نتیجہ نکالا اور اس کا نام بھی جو اردو میں دیا جاتا ہے آلہ لوکل گروپ سور، یعنی وہ آلہ جس سے آواز کو بلند کیا جاتا ہے. انہوں نے نام بھی یہی دیا کہ عین نئی آواز ہوتی ہے کہنے والے کی، متکلم کی، امام کی اور خطیب کی، لیکن وہ مائکروفون اور ایمبیئر آواز کو صرف بلند کرتا ہے، آواز کو تیز نہیں کرتا. جب سائنسدانوں نے یہ نتیجہ نکالا تب علماء نے اس بات کی اجازت دے دی. علماء کے فتوے بدلتے نہیں، تحقیقات کی بنیاد پر نتائج الگ ہوتے ہیں. جب سائنسدانوں نے کہا کہ ایسی ہے بنیاد تب کہا کہ ناجائز ہے، جب سائنسدانوں نے کہا کہ عین آواز ہے تب کہا کہ اس کا استعمال کرنا جائز ہے. اسی طریقے سے ریڈیو کے مسئلے میں لوگوں نے کہا کہ شروع شروع میں علماء تو بکواس کرتے رہے ٹیپ ریکارڈ کا استعمال کرنا حرام ہے، ریڈیو کا استعمال کرنا حرام ہے. آج علماء کے گھروں میں ٹیپ ریکارڈ ہے اور ریڈیو کا استعمال ہے. علماء کو دھوکہ دے کر یہ فتویٰ حاصل کیا گیا. علماء کا فتویٰ کل بھی وہی تھا، آج بھی وہی رہے اور آئندہ بھی ان شاء اللہ وہی رہے گا. اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہے. یعنی عوام اپنی ضروریات کے لیے اور دین میں چستی پیدا کرنے کے لیے ایک حرام چیز کو حلال قرار دینے کے لیے علماء پر سہمت باندھتی ہے اور اپنے لیے ہمت ظاہر کراتی ہے اور شیطان کے دستاوی کے اندر آ جاتی ہے. سرحدوں کے سامنے کوئی مسئلہ بیان کرتے ہیں تو علماء نے حرام قرار دیا اور خود تحریکات استعمال کرتے ہیں، ریڈیو استعمال کرتے ہیں. علماء کرام کے ساتھ میں مسئلہ گیا تھا کہ حضرات علماء کرام سے پوچھا گیا کہ ریڈیو کے ذریعے سے تین کی تبلیغ کی جاتی ہے، قرآن کا ترجمہ کیا جاتا ہے، احادیث کا ترجمہ کیا جاتا ہے، تقریریں نقل کی جاتی ہیں، مسائل بیان کیے جاتے ہیں، اس میں امت کا فائدہ ہوتا ہے. ان سوالوں کی بنیاد پر حضرت علماء کرام نے جواب کیا تھا کہ ریڈیو کا استعمال جائز ہے. وہاں تصویر کا مسئلہ نہیں، ریڈیو میں تصویر نہیں آتی. تو انہوں نے یہ پوچھا تھا پوچھنے والے نے کہ قرآن شریف کی تلاوت، ترجمہ، مسائل کا بیان، تقاریر اور خطبات اور دینی مسائل، فطری مسائل اور امت کے مسائل کا حل اس کے ذریعے سے کیا جاتا ہے تو کیا یہ جائز ہے؟ تو کی بنیادوں پر جائز قرار دیا. سوال جس بنیاد پر کیا گیا جواب اسی بنیاد پر دیا گیا. اور آج یہ امت کا گمراہ فرقہ علماء پر سہمت باندھتا ہے کہ انہوں نے ریڈیو کو حلال قرار دے دیا، کس بنیاد پر جائز قرار دیا؟ انہیں سوالات کے لیے آپ کے پاس تحریکات ہے، اس سے آپ بیان سنتے ہیں، یقیناً جائز ہے. آپ اس کے ذریعے سے قرآن سنتے ہیں، کلام پاک کا ترجمہ سنتے ہیں، یقیناً جائز ہے. لیکن آپ اس سے گانا سنیں گے، آپ اس سے ملودی سنیں گے، آپ اس سے چین سنیں گے، آپ اس سے غیر محرم کی آواز سنیں گے تو یہ حرام ہو جائے گا. ریڈیو ہو، ٹی وی ہو، ڈی سی آر ہو یا کوئی جو ہے تحریکات ہے، کوئی بھی چیز ہے، مائکروفون ہے، یہی مائکروفون یہاں پر جمعہ میں کھڑے ہو کر اس کا استعمال جمعہ کے دوران کے لیے ہو رہا ہے، نماز کے لیے ہوگا، عربی اردو کے لیے ہوگا، اس کا استعمال جائز ہے. لیکن یہی اگر جو ہے اسٹیج پر پہنچ جائے اور کوئی ڈانسر اسے لے کر گانے لگے اور کوئی گویا لے کر اسے ناچنے لگے، گانے لگے تو اس کا استعمال حرام ہو جائے گا. یہ سب وہ چیزیں ہیں جو غیر ضرور چیزیں ہیں، غیر جاندار چیزیں ہیں، تو ان کا جو مطلب ہے وہ استعمال پر موجود ہے. جس طرح سے بھی چھری ہے، چھری اگر آپ اپنے گھر میں سبزی کاٹنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، چیزوں کو کاٹنے کے لیے استعمال کرتے ہیں تو چھری کا استعمال جائز ہے. لیکن کسی چھری کو اگر آپ کسی مظلوم کے سامنے اور کسی صحیح کمارے کے سامنے پیٹ کے اوپر رکھ کر اور گردن میں رکھ کر گلے پر رکھ کر اس کے پیسوں کا مطالبہ کرتے ہیں اور اس کے سونے کی چین سے پین جو ہے چیننے کا مطالبہ کرتے ہیں، روپیہ نکالنے کا مطالبہ کرتے ہیں تو یہ حرام ہو جائے گا. تو اسی طریقے سے ٹی وی ایک غیر جاندار آلہ ہے، نہ تو تین لگتی ہی حلال ہے، نہ تو تین لگتی ہی حرام ہے. ریڈیو ایک غیر جاندار آلہ ہے، نہ تو تین لگتی ہی حلال ہے، نہ تو تین لگتی ہی حرام ہے. بلکہ ایک بڑا جانور انجیر سورج جسے کہتے ہیں، اپنا
اپنی ذات میں حرام ہے، اسے جو ہے اس کا جوتا بھی حرام، اور اس کا جو ہے پسینہ بھی حرام، اس کا خون بھی حرام، اس کا دوست بھی حرام، اس کی دل بھی حرام، اس کے ناخن بھی حرام، اپنی ذات میں حرام ہے، تو اس طریقے سے پوری وی پی آر اور ریڈیو ٹیلیکاسٹ اپنی ذات میں حرام نہیں ہے بلکہ استعمال پر موقف ہے. اگر ان چیزوں کا استعمال دین کی خدمت کے لیے ہوتا ہے، مسلمانوں کی خدمت کے لیے ہوتا ہے، صحیح فرد ٹیکنالوجی کے لیے ہوتا ہے اور کسی رواج کے لیے ہوتا ہے، تب تو ان کا استعمال جائز ہے. اگر ان کا استعمال بے حیائی کے کاموں کے لیے ہوتا ہے، بے شرمی کے کاموں کے لیے ہوتا ہے، ناچ گانے کے لیے ہوتا ہے، سنیمہ کے لیے ہوتا ہے، ڈرامے کے لیے ہوتا ہے، افسانے کے لیے ہوتا ہے، اور ایسے کن چندر سے کیے جائے جس سے نوجوانوں کے جذبات بھڑک جائے، اور اس میں ایسے کن سے کیے جائے کہ جس سے نوجوان لڑکیاں بیٹھ جائے، دورا ہو جائے، اور ایسا نواز اپنائے کہ جسے دیکھ کر ایک دانیا اور ایک تاریخ اور ایک بچہ عورت کی یاد تازہ ہو جائے. اگر اس طرح کی کو ہونے لگے تب تو عین ناجائز ہے. آپ کہیں گے مولانا ہمارے لیے جائز ہونے کی صورت نکل گئی، ایک سیکنڈ نکل گئی. تو آپ نے کہا کہ کس کے لیے استعمال ہو، سائنس کے لیے استعمال ہو، صحت کے لیے استعمال ہو، معلومات کے لیے استعمال ہو، تو ہم اسے استعمال کر سکتے ہیں. سوالیوں سے کیا اس نفرت میں استعمال ہو رہی ہے ٹی وی؟ کیا آج اس سے نشر کیے جانے والے پروگرام اور اس سے کھائے جانے والے پروگرام اخلاق پر مبنی ہے، تعلیم پر مبنی ہے اور انسانیت پر مبنی ہے؟ کون سا پروگرام ہوتا ہے یہاں تک کے نیوز جس کے اندر معلومات کا خزانہ ہوتا ہے؟ لیکن نیوز ریڈر جو ہوتی ہے لڑکی اتنی بے حیا ہوتی ہے اور اتنا بھرپور لباس پہنے ہوئے ہوتی ہے اور اتنا میکپ کا استعمال کیے ہوئے ہوتی ہے کہ نیوز دیکھنے والے نیوز پر نگاہ کم ہوتی ہے اور نیوز ریڈر پر توجہ زیادہ ہوتی ہے. بے شک یہ فیصلہ ہے علماء کرام کا کہ غیر جاندار آلہ ہے، اگر صحیح مطلب میں استعمال کیا جائے، دینی تعلیمات کے لیے استعمال کیا جائے، سائنس اور ٹیکنالوجی کے لیے استعمال کیا جائے اور مذہبی تعلیمات کے لیے استعمال کیا جائے، تو یقیناً جائز ہے. سوال مفت کا استعمال کیا جا رہا ہے. اگر آپ یوں کہیں کہ ایسے بھی پروگرام آتے ہیں اور ویسے بھی پروگرام آتے ہیں، کہ کچھ پروگرام اچھے آتے ہیں اور کچھ پروگرام برے آتے ہیں، ہم گھر میں ٹی وی رکھ لیں گے، برے پروگرام نہیں دیکھیں گے، اچھے پروگرام دیکھیں گے، اچھی فلمیں دیکھیں گے، اچھے معلومات کا خزانہ دے دیں گے، تب بھی ناجائز اور تب بھی جو ہے غیر حلال. وجہ اس کی یہ ہے کہ چیز ایک ہے اور اس میں نفع بھی ہے اور اس میں نقصان کا پہلو بھی ہے. چیز ایک ہے، اس میں حلال کا بھی پہلو ہے اور اس میں حرام کا پہلو ہے، تب بھی جو ہے شریف اس تعلق میں نمایاں کا فیصلہ دیتی ہے. قرآن شریف میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ قُلْ فِيهِمَا إِثْمٌ كَبِيرٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ. خود قرآن شریف میں اعلان کرتا ہے کہ شراب کے اندر لوگوں کو فائدہ ہے، جنے کے اندر لوگوں کو فائدہ ہے شراب سے. ہو سکتا ہے کہ جدید انسان کی صحت بن جائے اور جدید طور پر دماغ کرے تازہ ہو جائے. ہو سکتا ہے کہ پورا پینے کی وجہ سے یہ وقتی طور پر لکھپتی اور کروڑ پتی بن جائے اور جوڑے کے کھیل کے اندر اپنی عقل اس سے تیز ہو جائے، اپنے ہوش تیز ہو جائے. اللہ نے خود اقرار کیا کہ وہ منافیوں للناس. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے جوڑے کے بارے میں اور آپ سے شراب کے بارے میں سوال کرتے ہیں، اس انور تاری ہم رول نہیں سے ان کی ہوگا اس من کبھی وہ منافیوں للناس، اس میں لوگوں کے لیے من کو آتے ہیں. لیکن خود اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا خود چیز ہوا اس من کبیر وہ منا کے الناس. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ اس میں ہوگا اکبر نیم مسئلہ، لیکن اس کا جو گنا ہے اس سے نفے سے بڑھ کر ہے، تو لہٰذا شراب بھی حرام ہے اور دعا بھی حرام ہے. انگلش کے اندر یقیناً اگر آپ خوب وچار کر کے تحقیقات کر کے یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ ہمارا بچہ غریب ہو جا رہا ہے، ہمارے بچے کو سائنس اور ٹیکنالوجی کے معلومات ہو رہے ہیں، ہماری بیوی غیر کے گھر میں جانے کے بجائے اپنے گھر میں ٹی وی دیکھ رہی ہے، ہمارے بچے پڑوس کے گھر میں جانے کے بجائے اپنے گھر میں ٹی وی دیکھ رہے ہیں، ہماری نوجوان لڑکیاں پڑوس کے نوجوانوں کے ساتھ ٹی وی دیکھنے کے بجائے اپنے گھر کے اندر ٹی وی دیکھ رہے ہیں. اور ٹی وی کے اندر تعلیمات کا بھی چینل ہے، ٹی وی کے اندر ڈسکوری کا بھی چینل ہے اور ٹی وی کے اندر نیوز کا بھی چینل ہے، تو لہٰذا ہم فائدے لے رہے ہیں،
ہم فلم نہیں دیکھیں گے، ہم ڈرامہ نہیں دیکھیں گے، ہم میوزک نہیں دیکھیں گے، ہم گانا نہیں دیکھیں گے، ہم ڈانس نہیں دیکھیں گے، ہم بے حیائی کی چیزیں نہیں دیکھیں گے، تو ظاہر ہونا چاہیے تو ہمارے صحیح سے اس کا جواب دے دیا کہ جس چیز کے اندر گنا اور نفع ایک جگہ جمع ہو جائے تو اس کا گنا اس کے نفع سے بہتر ہوتا ہے. اگر آپ ٹی وی کو اس کے نفے کی بنیاد حلال قرار دیتے ہیں اور ڈانس قرار دیتے ہیں تو اسی زبان سے آپ کو کہنا چاہیے کہ میں اپنے بچے کو دیواری بناؤں گا اور اپنے بچے کو سہاری بناؤں گا، کیونکہ خود قرآن نے اعلان کیا ہے کہ جوئے اور شراب میں نفع بھی ہے اور گناہ بھی ہے، اور جس چیز میں نفع اور گناہ جمع ہو جاتا ہے اس میں قرآن کا فیصلہ یہ ہے کہ تم اکبر ہندت کی ہونا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ نفع سے بڑھ کر گناہ کا نقصان جانا ہوتا ہے. ایک آدمی کسی ضرورت کی بنیاد پر ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے اور ڈاکٹر اسے پانی دے کر دیتا ہے، لیکن بجائے یہ پانی کو استعمال کرنے کے ایک اور بڑے ڈاکٹر سے جا کر مشورہ طلب کرتا ہے کہ اس پانی کو میں استعمال کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا ہوں، تو وہ بڑا ڈاکٹر اسے جواب دیتا ہے کہ میاں صاحب، مریض صاحب، اس پانی کو اگر آپ استعمال کریں گے آپ کا مرض تو دور ہو جائے گا لیکن آپ کو کینسر کا مرض آ جائے گا، ریاستوں میں کینسر کا مرض آ جائے گا اور خالد کا مرض آ جائے گا، ایڈ کا مرض آ جائے گا. بتلائیے وہ مریض کہ جس دوا میں ایک طرف اس کے بیماری جانے کا پہلے ہے اور دوسری طرف ڈاکٹر کہتا ہے کہ کینسر آ جائے گا اور ایڈ آ جائے گا یا نقبہ یا خالد آ جائے گا یا کسی اور قسم کی خرابی پیدا ہو جائے گی، اصل من مریض اس دوا کو چھوڑ ڈالے گا اور تیسری دوا کی طرف چلا جائے گا، حالانکہ اس دوا میں اس کی بیماری جا رہی ہے. یقیناً آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹی وی کے ذریعے سے معلومات کا خزانہ ہمیں مل رہا ہے، دنیا بھر کی خبریں مل رہی ہے، ریسرچ اور تحقیقات کا انبار ہمارے سامنے لگا ہوا ہے، لیکن ان کے اندر جو بے حیائی کی تعلیم ہے اور اس کے اندر جو پیش کرنے کی تعلیم ہے اور اس کے اندر قسمتوں قسمتوں سے سودے کی جو تعلیم ہے اور اس کے اندر بڑے کی بن بچی کی جو تعلیم ہے اور اس کے اندر میاں بیوی کے اقدار کے خلاف جو تعلیم ہے اور اس کے اندر بیوی کا عورتوں کا چہروں پر حکومت کرنے کی جو تعلیم ہے اور اس کے اندر برتنی کی جو تعلیم ہے، اس نقصانات سے آپ کیسے بچ سکیں گے؟ ان نقصانات سے آپ کیسے بچ سکیں گے اور کیسے کہیں گے کہ یہ حلال ہے اور یہ جائز ہو گیا؟ بنا اس منتقل اللہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے تو اس کے اندر بہت بڑا گناہ ہے اور اس کا گناہ اس کے نشے سے بہتر ہے. یہ زہریلی چیز اگر آ جائے تو اولاد ماں باپ کی نافرمان بن جائے، یہ زہریلی چیز اگر گھروں میں آ جائے بیوی شوہر کی نافرمان بن جائے، یہ زہریلی چیز اگر گھروں میں آ جائے تو وہ گھروں کے نافرمان بن جائے، یہ زہریلی چیز اگر گھروں میں آ جائے ہمارے اکادری اور اولیاء کرام کے جو اقدار ہیں اور ان کی جو عظمتیں ہیں اور ان کی جو ان کا جو گھر بنا ہے ان سے ان اقداروں سے اور ان کی عظمتوں سے یہ جو ہے ماشاء آپ دور ہو جائے گی. آج علماء کے جانب دینے والا طبقہ، آج دین اسلام کے آمان سے نفرت کرنے والا طبقہ گلے میں کتے کی طرح زنجیر ڈال کر نوجوان طبقہ جو فخر سے گھوم رہا ہے، یہ کس بزرگ کی دین ہے، کس عالم کی دین ہے، کس قبیلے کی دین ہے، یا ٹی وی کی دین ہے، یا سنیما کی دین ہے، یا ناچ میں جانے والے کی دین ہے؟ ان سے لے کر مساجد میں آ کر جو ہے اپنے آپ کے ساتھ رکوع سجدا کرنے والا طبقہ، اور یہ آدھا لباس پہننے والی عورتیں، یہ جسم کو دکھانے والی عورتیں اور اپنے حکم سے نمائش کرنے والی عورتیں، جو سبق انہوں نے کہاں سے حاصل کیا، یہی سے تو حاصل کیا، اسی وجہ سے ہمارے علماء کرام نے فرمایا کہ ان کا استعمال صحیح اعتبار سے ناجائز ہے اور کسی طریقے سے مسلمانوں کے لیے حلال ہی نہیں ہو سکتا. اور میں آپ کو بتلا دوں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے جو تعلیمات دی ہیں ان تعلیمات میں صرف یہ نہیں کہ ہمارے خبر کے تعلق سے ہمیں بتایا گیا کہ خبر میں جا کر ہمیں کن سوالوں کا جواب دینا ہے، ہمیں محشر میں جا کر کیسے ہم اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے رہ جائیں گے اور کل چراغ پر کیسے امن کے ساتھ گزر جائیں گے. ہمارے اوپر اللہ تبارک تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ نے اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں آخرت کی تعلیم تو دی اور سب سے بڑی تعلیم آپ نے ہمیں دی کہ انسان اور آدمی بن کر زندگی گزارنے کا طریقہ آپ نے بتلایا. دنیا کی کوئی مذہب اور دنیا کی کوئی درجہ انسانیت کی اتنی تعلیم نہیں دیتی
اور آدمی دنیا کی اتنی تعلیم نہیں دیتی جتنا یہ قرآن تعلیم دیتا ہے اور جتنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے منویہ تعلیم دیتی ہے اور اتنا تو مذہب اسلام اس بات میں تعلیم دیتا ہے کہ آدمی آدمی بن کر رہے، یہ شیر کتا لومڑی کتا اور جانوروں کی سنگتیں اس کے اندر نہ رہے، انسان بنے، آدمی بنے، سراست کا مجسمہ بنے، اشرفی مخلوقات بنے اور ان سے بے کر اخلاق اور کردار کی یاد تازہ ہو جائے، یہ تعلیم دیتا ہے مذہب اسلام. اور ایک انسانی معاشرے کی بقا کے لیے جو سب سے بڑی رکاوٹ بنتی ہے وہ عورت کی بے حیائی ہے، وہ عورت کی بے مہربانی ہے، وہ عورت کا میدان کے اندر اتر جانا ہے. عورت اگر اپنے دائرے کو چھوڑ کر میدان میں آ جاتی ہے، عورت اپنی انسانیت سے ہٹ جاتی ہے، حیوانیت کی سطح میں آ جاتی ہے، تو کائنات کا انداز درہم درہم ہو جاتا ہے. میں اس سے پہلے آپ کو مثال دے چکا ہوں، اللہ تبارک تعالیٰ نے آسمان کے اندر ستاروں کی منزلیں بنائی ہیں، چاند کی ایک منزل بنائی ہے، سورج کی ایک منزل بنائی ہے، اور بیان کیا ہے وسلم کتنے دن تقریبا کہ سورج اپنی دائرے کے اندر گھومتا ہے اور یہ زبردست جاننے والے کا اندازہ ہے. اور پھر فرمایا منازل ہم کا آگا کل اردو ابھی، اور ہم نے چاند کی کچھ منزلوں کو ہم نے بیان کر دیا ہے اور مقرر کر دی ہے کہ پہلی تاریخ کو چاند کہاں رہنا ہے، چودہویں تاریخ کو کہاں رہنا ہے، بیس تاریخ کو کہاں رہنا ہے، سورج کس ملک میں کب قریب ہونا ہے، کس ملک میں کب قریب ہونا ہے. آج تک سورج کی پیدائش سے لے کر اب تک جو دلّی سے کب کا واقعات ہیں، ان واقعات کو چھوڑ کر سورج کبھی نہ ایک سیکنڈ پہلے شروع ہوا، نہ ایک سیکنڈ بعد شروع ہوا، اور پھر نہ ایک منٹ پہلے شروع ہوا، نہ ایک منٹ بعد شروع ہوا. اللہ کے حکم کا اتنا فاخر ہے کہ جب تک ہندوستان کے اندر کہا گیا کہ چھ بج کر بائیس منٹ پر شروع ہے تو اکیس منٹ پر نہ شروع ہو سکتا ہے، نہ تیئیس منٹ پر شروع ہو سکتا ہے، اللہ کے حکم کا فاخر ہے. اور اللہ مبارک تعالیٰ نے چاند کی جو منزلیں متعین کر دی ہے، سنا سنا تاریخ میں سنا سنا بیس کے اندر چاند جاتا ہے اور جائزے کے اندر جاتا ہے اور اپنی منزلیں طے کرتا ہے. یہ چاند اگر اپنے دائرے سے کھو بنا لے، یہ سورج اپنے دائرے سے نکل جائے، یہ ستارے اپنے دائرے سے نکل جائے تو عالم کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، چاند سورج سے ٹکرا جائے گا، ستارے زمین سے ٹکرا جائیں گے، زمین زمین سے ٹکرا جائے گا، زمین اطارت سے ٹکرا جائے گا، اطارت جان سے ٹکرا جائے گا، تو سارے عالم کا نظام برہم برہم ہو جائے گا. اسی طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے کائنات میں انسانی نظام کو برقرار رکھنے کے لیے اور انسانیت کے اندر انصاف اور عدل اور سماجی برابری کو برقرار رکھنے کے لیے عورتوں کا ایک دائرہ مقرر کیا، انہیں حیا کا پردہ دیا، انہیں عزت کا پردہ دیا، انہیں عزت کی چادر دی کہ ان کا استعمال کرتے ہوئے تم اپنے اپنے دائرے کے اندر رہو، اور مرد کو ان کا میدان عمل بتلایا کہ تم کارخانوں میں محنت کرو، تم رہو کھیتوں کے اندر محنت کرو، سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان کے اندر محنت کرو، تجارت کے دکانوں میں تم محنت کرو، ان کا ایک دائرہ عمل بتلا دیا. اور سید بھی چاہتی ہے کہ فاصلہ مردوں کا اور عورتوں کا دور رہے، عورت اپنی جب دائرے میں رہے اور مرد اپنے دائرے کے اندر رہے، لیکن جب عورت اپنے دائرے سے نکل کر مردوں کے دائرے میں آ جائے گی اور مرد اپنے دائرے سے نکل کر عورتوں کے دائرے میں چلا جائے گا، عورتوں جیسی کسیا وہ بھاگنے لگے گا، عورتوں جیسے لباس وہ پہننے لگے گا، عورتوں جیسی بنگلہ وہ پہننے لگے گا، عورتوں جیسے زیور وہ کان میں ڈالنے لگے گا، عورتوں جیسا سونا وہ گلے میں ڈالنے لگے گا، اور مردوں میں نسوانیت اگر آ جائے، عورتوں میں مردانیت اگر آ جائے، چاند اپنی منزل کو چھوڑ کر جب سورج کی منزل میں جاتا ہے اور سورج اپنی منزل کو چھوڑ کر چاند کی منزل میں آتا ہے تو جو انجام فضا میں ہوتا ہے وہی انجام کائنات کے اندر ہوتا ہے. تو عورت اور مردوں میں جب تصادم ہوتا ہے تو حیا جو حیائی میں تبدیل ہو جاتی ہے، عزت کا نام و نشان نہیں رہتا، عزت کا نام و نشان نہیں رہتا. اس عزت کو باقی رکھنے کے لیے، اس عزت کو باقی رکھنے کے لیے حدیث کے پاس ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کو ایمان کا ایک عظیم شان شعبہ قرار دیا ہے، معمولی شعبہ نہیں، ایک عظیم شان شعبہ قرار دیا. فرمایا الحیاء شعبۃ من الایمان، کہ حیا ایمان کا ایک بہت بڑا حصہ ہے.
حیا کا مطلب یہ کہ آدمی جب حیادار ہوتا ہے تو گناہ کرتے ہوئے اسے شرم محسوس ہوتی ہے. اگر آپ سے کہا جائے کہ جناب والا چودھری صاحب، جناب والا مالدار صاحب، جناب والا عہدیدار صاحب، اپنی جان کو کروا دیجئے، اپنے سمجھ کو نکلوا دیجئے، بھائی آپ برداشت کریں گے؟ ہاں مولانا کیسی بات کرتے ہیں بے گرمی کی بات، تو یہ جو بے گرمی ہے اپنے کمرے کو نکلوانے کی، یہی بے گرمی آپ کو داڑھی بناتے وقت محسوس ہونا چاہیے کہ ننگا کرتے وقت آپ کو جو بھول کری اور بے بنیادی سمجھ میں آتی ہے، داڑھی سمجھ میں آتی ہے، یہ ایمان کی دلیل ہے. نماز کو چھوڑتے وقت اگر یہ بے کرمی سمجھ میں آ جائے، یہ ایمان کی دلیل ہے. جھوٹ بولتے وقت یہ بے کرمی سمجھ میں آ جائے، ایمان کی دلیل ہے. عورتوں کو بے پردہ بھیجتے وقت یہ بے کرمی سمجھ میں آ جائے، ایمان کی دلیل ہے. قرآن کے چھوڑنے کی وجہ سے آپ کو شرم نہیں آ رہی ہے، نماز کو چھوڑنے کی وجہ سے آپ کو شرم نہیں آ رہی ہے، داڑھی بنانے کی وجہ سے آپ کو شرم نہیں آ رہی ہے، بیانات سمجھ میں نہیں آتے پھر بھی آپ کو شرم نہیں آ رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ حدیث جواب دیتی ہے اجالم کرتا ہی پتنا بنا سیتا، کہ جب تیرے باپ سے حیا نکل جائے، شرم نکل جائے تو کتا بن جا اور جانور بن جا، بلی بن جا، خنزیر بن جا. کیونکہ جب حیا ہی نکل جاتی ہے تو آدمی آدمی نہیں رہتا اور عورت عورت نہیں رہتی. مردوں کو مرد باقی رکھنے کے لیے، عورتوں کو عورت باقی رکھنے کے لیے حیا اور سر ان کی عزت آبرو اور ان کی سب سے بڑی دولت ہے. اکثر یہ تین باتوں ہے شہریت کا فیصلہ ہے، ادارم سچائی سچنا بنا چوبا، جب حیا اس سے نکل جائے تو کوئی دے چاہے کر. امریکہ والے نہیں کر رہے، انگریز نہیں کر رہے، کیا مرد مرد کے پاس نہیں جا رہا ہے؟ عورت عورت کے پاس نہیں جا رہی ہے؟ کیا مرد سلام نہیں پی رہا ہے؟ کیا اولاد ماں باپ کے سامنے قتل نہیں کر رہے ہیں؟ ایک کے مرد کے اندر مبتلا کیا نہیں ہوئے ہیں؟ کیا جان کر کے مرد کے اندر کیا مبتلا نہیں ہوئے ہیں؟ عذابات اللہ کے عذابات کا وہ شکار نہیں ہوئے؟ تو فرمایا ادارم سکتا ہوں سپنا بیمار کی کا، جب سر نکل جائے، ہوا نکل جائے، آبرو نکل جائے تو کیسے تو دیر چاہے کر. اب انسان بن کر فائدہ کیا؟ انسان میں کتے میں کیا فرق ہے؟ انسان میں بڑے جانور میں کیا فرق ہے؟ انسان میں گدھے میں کیا فرق ہے؟ انسان میں زمین جانور میں کیا فرق ہے؟ انہیں سب نہیں ہے. وہ مادہ اپنی وہ گھر اپنی مادہ کے پاس مخلوق کے سامنے بھی جاتا ہے، وہ جنگل میں بھی جاتا ہے، وہ سڑکوں میں بھی جاتا ہے. یہی بے حیائی انسانوں میں آ جائے، اشرفی مخلوقات میں آ جائے. نبی کا فیصلہ ہے سچ نام ہی مار چیتا، جب حیا ہی نہیں، کرم ہی نہیں، انسان بندہ جیتا کیوں ہے؟ جو چاہے وہ کر. کس میں اور اس کتے میں کیا فرق رہ گیا؟ کس میں اس بڑے جانور میں کیا فرق رہ گیا؟ تو اللہ تبارک تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی چاہتے ہیں کہ معاشرہ سارے معاشرہ بنے، انسانی معاشرہ بنے، آدمیوں کا معاشرہ بنے. تو اس لیے حیا کو رکھا کہ مرد بھی باحیا رہے، عورت بھی باحیا رہے. آپ کا نماز دیتے احادیث صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ مرد عورتوں کی طرف مائل نہ ہو. یہ مرد اگر عورتوں کی طرف مائل ہو جائے گا تو پھر زناکاری عام ہو جائے گی، اور زنا جب عام ہو جائے گا حرامی بچے پیدا ہوں گے. حرامی بچے جب پیدا ہوں گے تو آپ اگر یہود کا دودھ بھی ڈالیں گے تو گنا کوئی نہیں نکلے گا، یہود نہیں نکلے گا. آپ دھان ڈالیں گے تو دھان ہی نکلے گا، آپ راجی ڈالیں گے راجی ہی نکلے گی. حرامی اولاد سے عزت کی کیسے توقع کی جا سکتی ہے؟ حرامی نسل سے نمازی مجاہدوں کی کیسے توقع کی جاتی ہے؟ حرامی نسل سے قرآن پڑھنے والوں کی توقع کیسے کی جائے گی؟ حرامی نسل سے حج کرنے والوں کی کیسے توقع کی جائے گی؟ حرامی نسل سے علماء کی قدرداری کرنے والوں کی کیسے توقع کی جائے گی؟ ہوگا نا اثر، حرام کے نسلے کا اثر ہوگا، حرام کی نسل کا اثر ہوگا، حرام کے حکم کا اثر ہوگا. اللہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ معاشرہ صالح معاشرہ بنے. اس معاشرے کو جو روک لگتا ہے وہ حرامی فن کے وجہ سے لگتا ہے، اور حرامی فن جو آتا ہے عورت کی بے حیائی کی وجہ سے آتا ہے. اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما ترکت بعدی فتنۃ اضر، میں اپنے بعد سب سے زیادہ نقصان دینے والا جو فتنہ چھوڑا ہے وہ عورتوں کا فتنہ چھوڑا ہے. عورتوں سے بڑھ کر آج کوئی خطرناک فتنہ نہیں ہے. اسی وجہ سے قرآن کریم میں اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ ولا تزنوا تم زنا نہ کرو، بلکہ فرمایا ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشا وساء سبيلا، کہ زنا نہ کرنا یہ تو مومن کا سیوا ہے ہی، لیکن زنا کو قریب کرنے والی چیز سے بھی قریب نہیں جانا چاہیے. بہن نے مجھ کی بات
اور فرمایا انہ کانا فاحشا، یہ تو فوٹو بتائی کی چیز ہے، بے حیائی کی چیز ہے، وفاق کرنا اور بہت برا انجام ہے اس کا. میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے کلام اصل کلام ہے اور بڑا بلیغ کلام ہے، وعدت کلام ہے. پھر اس جملے میں بیان ہو سکتا ہے تو نمبر گھنٹے استعمال نہیں کرتا، لیکن اس کے باوجود بنا کی خباحت، بنا کی برائی اور معاشرے میں ان معافیت، عصمت و عزت کو باقی رکھنے کے لیے اللہ نے اتنا بڑا جملہ قرار دے عطا کروایا، وما تقرب الزنا، زنا کے قریب نہ جاؤ، انہ کان فاحشة و مقتا، وہ بے شک وہ بے حیائی کی چیز ہے، خدا کی ناراضگی کو لینے والی چیز ہے، وقت سنگلا اور بہت برا انجام. کتنی بڑی تقریر ہے، اللہ کو کہتے تھے گناہ نہ کرے، بات ختم ہو گئی، لیکن کیونکہ اس کا انجام بہت خطرناک ہے، آپ اسی وجہ سے آج اس میں تفصیلات ادا کر کے دیجیے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر وہ چیز جو عورت کی طرف سے کچرا ہو سکتا ہے اسے حرام قرار دے دیا. عورتوں کو دیکھنا، عورتوں سے بات چیت کرنا، عورتوں سے مصافحہ کرنا، عورتوں سے گلے ملنا، غیر محرم عورت سے بات چیت کرنا، یا محرم عورت کی ہو اس کی مرد کی غیر موجودگی میں جا کر اس کے بستر پر بیٹھ جانا، اس عورت سے باتیں کرنا، یہ تمام کی تمام چیزوں کو حرام قرار دیا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک عورت دوسری عورت کو اپنی خادم کی رات والی حالت کو بیان نہ کرے. اب اس عورت کو بیان کرے گی اس کے دل میں جذبہ آئے گا کہ اس کا خاوند کیسا ہوگا، تو بات کرے وہاں تک بات جائے گی. جانے سے پہلے روک دیا کہ ایک عورت دوسری عورت کو مرد کو نہیں، بوائے فرینڈ کو نہیں، دوست کو نہیں، ایک عورت اپنی سہیلی کو، اپنی پڑوسن کو، اپنی بہن کو اور دوسری عورت کو اپنے شوہر کی حالت کو بیان کرنا حرام قرار دے دیا. تو اگر خراب بیان کرے گی تو راستہ بنا تک چلا جائے گا، اور بنا میں جب امت مبتلا ہوگی اللہ کا عذاب آ جائے گا اور امت کا نظام درہم برہم ہو جائے گا. اسی طریقے سے فرمایا الحم و الموت، دیور موت کے برابر ہے، دیور موت کے برابر ہے. آج تو کہیں گے بڑا بھائی باپ کے داخل ہے، بڑا بھائی باپ کے داخل ہے، تو اپنی دنیا کو ان بڑا سمجھ کر بڑے بھائی سے پیر پینے کو کہتے ہیں، پیر کرنے کو کہتے ہیں، سمجھتے ہیں الحمد للہ کہ جس سے پیر تم کروا رہے ہو اور جس کی پوجا تم کروا رہے ہو اور جسے تم باپ کے درجے میں داخل کر رہے ہو، یہ آپس میں میل ملاپ کے رہے تھے. ایک وقت وہ آئے گا کہ موت کا سگڑا بن جائے گا، بنا دونوں مبتلا ہو جائیں گے. دیور کو بازی سے فردا قرار دیا اور واجب قرار دیا. دوسرے کے بارے میں کہا کہ صرف تم فردا کرو، لیکن دیور کے بارے میں کہا کہ اس کے لیے لازمی ہے فردا اور ضروری ہے، اگر اسے فردا نہ کرایا جائے اور بے احتیاطی برتی جائے تو موت تک انجام چلا جا سکتا ہے. اور اسی طریقے سے فرمایا ملعون ہے وہ مرد، ملعون ہے وہ آدمی، وہ مرد جو اپنے دوست کو اور اپنے یاروں کو اپنی بلی کی رات والی کیفیت بیان کرے. تو بلی کے پاس میں ایسے گیا تھا اور بلی نے یہ جواب دیا، یہ کیفیت اگر کوئی بیان کرتا ہے تو یہ کہتے ہیں کہ وہ آدمی ملعون و مردود ہے، اللہ کی نگاہ سے گر جاتا ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ سے گر جاتا ہے. بھائی آپ سچ سے کہہ رہے، سچ کہنا حرام تو نہیں، جھوٹ بولنا حرام ہے. آپ نے رات والے کے خطے کو بیان کیا، مرچ مسالہ لگائے بغیر بیان کیا، جھوٹ میں شامل کیے بغیر بیان کیا، سب کہہ رہے. اللہ نے کہا لوگوں جو اولن سبیرا سچ بیان کرو، ہم سب کہہ رہے نہیں، یہ ایسا سچ ہے جو سامنے والے کے دل میں تمہاری بیوی کی محبت اور اتنی کو ڈال سکتا ہے، وہ سچ جو کتنی کے اندر ڈال دے اور اس طرح کے اندر ڈال دے وہ سب بھی تمہارے لیے ناجائز ہے. ایک مرد رات والی کیفیت کو دوسرے مرد کے سامنے بیان کرنے کو حرام کرا دیا. اور یہ جو پردہ رکھا ہے یہ پردہ آخر کس چیز کی طرح ہے کہ ایک مرد اگر عورت کو دیکھ لے اور ایک عورت مرد کو دیکھ لے اور ازواج مطہرات کے تعلق سے پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم نازل فرمایا وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ، اے ازواج مطہرات، ازواج مطہرات کے تعلق سے میں کہتا ہوں کہ ہماری لاکھوں کروڑوں ماؤں کی عزت اور عصمت اور پاکیزگی اور ان کی شہارت ازواج مطہرات کے قدموں پر نکھاور کی جا سکتی ہے، اتنی پاکیزہ ہے ہماری وہ امت کی مائیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں، کہ ہماری کروڑوں مائیں آپ کے قدموں پر نکھاور ہو
ہو سکتی ہیں، لیکن اس کے باوجود مرد اور عورت کا فتنہ اپنی جگہ پر برقرار ہے. اللہ نے فرمایا اے ازواج مطہرات، اگر تم کسی صحابی سے کوئی چیز طلب کرنا ہے ونجا سال تمہیں ہند مکان سب ارے ہند مل رہا ہے، ابو بکر صدیق سے مانگنا ہے، عمر سے مانگنا ہے، عثمان سے مانگنا ہے، طلحہ سے مانگنا ہے، زبیر سے مانگنا ہے، کون کس سے مانگ رہے ہیں؟ ہماری مائیں حضرات صحابہ کرام سے مانگ رہے ہیں. لیکن اس کے بعد یہ حکم ہے کہ ماں کو تو ماں ہے، لیکن عورت ہے تو اپنی جگہ پر کہیں سامنے والے کے دل میں کتنا نہ آ جائے، دماغ کا خیال نہ آ جائے، اس وجہ سے تو پردے کی اوش سے مانگا کر. نبی کی عورت ہے تو حکم، اور آپ کی عورتیں بیوٹی پارلر جائے، اور آپ کی عورتیں ننگی کرے، آپ کی عورتیں اسکارٹ پہن کر جائے، آپ کی عورتیں شادی کے لیے جائے. نبی کی عورتوں کو حکم کہ صحابہ سے مانگو تو پردے کی اوش سے مانگو. اللہ اکبر، وہ کون صحابہ کہ جن کے بارے میں سمجھ دینی گئی کہ رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو سکے اور وہ اللہ سے راضی ہو سکے. ایسے صحابہ سے بات کرنا ہو تو پردے کے پیچھے سے بات کرو، اور مانگنا ہو کوئی چیز پردے کے پیچھے سے مانگو. تو سید عزت اور عزمت اور پاک دامنی کو برقرار رکھنا چاہتی ہے. زنا اگر آ جائے گا، فتنا اگر آ جائے گا، امت کے اندر سبا کی بربادی آ جائے گی. اس وجہ سے ہمارے فقہاء کرام نے بڑا عجیب مسئلہ کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ اگر غیر محرم عورت ایک برتن میں وضو کرتی ہے، ایک لوٹے میں وضو کرتی ہے، تو ایک اجنبی مرد کو اس عورت سے بچے ہوئے پانی سے وضو کرنا مکروہ. اللہ اکبر، کیا عورت نامات ہے؟ کیا عورت اچھوت ہے؟ کیا عورت سے وضو کرنے سے پانی گندا ہو جائے گا؟ اب اس پانی کو لے جا کر کسی پتھر سے پوچھو، کسی مسلم سے پوچھو، کسی مسجد سے پوچھو، اور کسی عالم سے پوچھو کہ جناب والا ایک عورت نے اس پانی میں وضو کیا، اب دیکھو انہیں کے حساب سے پانی پاک ہے نہ پاک، تو تمام دنیا کے مفتیان اقرار کرتا دیں گے کہ پانی پاک ہے. لیکن شریعت کہے گی کہ اجنبی فرد کے لیے اس پانی سے وضو کرنا مکروہ. کیوں؟ اگر یہ وضو کرے گا اس کے دل میں یہ بات آئے گی کہ مجھ سے پہلے ایک 18 سالہ اجنبی لڑکی نے وضو کیا، اس لڑکی کے ہاتھ کیسے ہوں گے، اس لڑکی کے پیر کیسے ہوں گے، اس لڑکی کا چہرہ کیسا ہوگا. کہنے کے کافی ہے کہ تم سوچے بھی نہیں، راستے میں جائے بھی نہیں، جنا بھی کرے بھی نہیں، ہم یہی پر تالا ڈال دیتے ہیں کہ اس وضو سے، اس پانی سے وضو کرنا ہی تمہارے لیے مکروہ. جب وضو کرو گے سب کا خیال آئے گا، چلو یہی تو ہم منع کر دیتے ہیں. اسی طرح دیتے عورتوں کے مخصوص اعضاء کے جو کپڑے ہیں، پینے کے جو کپڑے ہیں، یا جسم کے جو مخصوص اعضاء کے کپڑے ہیں، آج ایک شہر کے اندر چھ سے پانچ پانچ گھر رہتے، پانچ پانچ چھ چھ گھر رہتے ہیں، اور وہاں پر جو کپڑے سکھائے جاتے ہیں عورتوں کے، جو مخصوص اعضاء کے کپڑے ہیں سینے کے یا پیروں کے سلا سلا کے، تو اسے کتنے ڈال دیا جاتا ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ وضو میں اجنبی عورت کے بچے ہوئے پانی سے وضو کرنے کو مکروہ قرار دیا ہے، تو یہ باڑیوں کا، چٹیوں کا یہ کیسے اجازت، اسے کیسے اجازت مل جائے؟ علماء کرام نے تو احاد اپنی کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ عورتیں اپنے مخصوص کپڑوں کو بنا جگہ پر سکھائے، دھونے کے بعد سوچنا جگہ پر سکھائے، تاکہ غیر محرم مرد کی نگاہ جسم پر تو دور کی بات، جسم پر لگنے والے مخصوص کپڑے پر بھی نہ جائے. اگر کپڑے کی طرف جائے گی نگاہ تو پھر خیال آگے جائے گا، خیال آگے جائے گا بنا کے اندر مبتلا ہو جائے گا. ٹی وی کا بیان جب ہوتا ہے تو کس سے ہی یہی بات پوچھتا ہے، یہ عالمہ کو کیا بھی بادل میں اس کے اندر جو تصویر آتی ہے وہ اکس ہے یا تصویر ہے؟ سید نے تصویر کو حرام قرار دیا ہے، اکس جائز ہے، اور ٹی وی کے اندر آنے والی چیز اکس ہے، یہ جہد کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں. ٹی وی میں آنے والی چیز اکس کہا جائے گا یا تصویر کہا جائے گا؟ تصویر اگر ہے تو حلال ہے یا حرام؟ اکس اگر ہے تو حلال یا حرام؟ ایک تصویر جہد سے ان شاء اللہ اسے بیان کیا جائے گا. لیکن اس جہد کا پتہ نظر کرتے ہوئے کیا ٹی وی کے اندر جو عورتوں کے مناظر دکھائے جا رہے ہیں، عورتوں کے جس پر اتنا بیان کیا جا رہا ہے، عورتوں کا جو جان دکھایا جا رہا ہے، اسے سامنے رکھا جائے یہ اتنا خطرناک ہے یا وضو کا بچا ہوا پانی اتنا خطرناک ہے آپ کو؟
وضو کا بچا ہوا پانی استعمال کرنا اجنبی مرد کے لیے مکروہ، جب اسے مکروہ قرار دیا گیا تو کیا یہ چلتی پھرتی تصویریں تھے اور یہ حیضان میں اور سہمت دورہ کرنے والی تصویریں تھے کہ جس سے نوجوان گرمجوش ہو جاتے ہیں اور جن کے جذبات کھڑے ہوتے ہیں اور لڑکیاں شہوانیت کے رنگوں کے اندر مکروہ ہو جاتی ہیں، اس سے بہت ختم ہو جاتے ہوئے اچھا یا تصویر صحابہ کی زبان میں تھا یا نہیں تھا، کم از کم اتنا یہ دیتے تھے اس سے نتیجہ نکل رہا ہے نہیں نکل رہا ہے، بے حیائی آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے، تو یہ رہی درد کہ تصویر ہے یا حق ہے اس کو دیکھ سکتے ہو یا ایک وہ سنچی معلومات کا خزانہ ہے وہ دیکھ سکتے ہو یا نہیں دیکھ سکتے ہیں۔